अस्सलाम वालेकुम। काला जादू एपिसोड 35। मैं बरामदे में चारपाई पर बैठ गया। निगाहें उस दरख्त की तरफ उठी हुई थी जहाँ थोड़ी देर कबल एक मार्का हो चुका था। मगर मैंने क्या किया, बल्कि जो कुछ हुआ मेरे नाम पर हुआ। इसमें भी बुरिया चरण का हाथ है। सामने ही कुछ नजर आया और मैं संभल कर बैठ गया। लंबे लंबे हाथ पांव वाली भयानक मकड़ी थी जिसका रुख मेरी तरफ था। चारपाई के नजदीक आकर वो रुकी, अगले हाथ पांव उठाए पिछले पैरों से खड़ी हो गई। फिर उसका कद बढ़ता चला गया। आज मैंने एक खास बात पर गौर किया। बुरिया चरण इंसानुमा मकड़ा था। सिर्फ अजाफी पांव उसमें और मकड़ी में तफरीक करते थे, वरना शक्ल सूरत जिस्मानी हैत सब मकड़ी जैसी थी। वो मेरे सामने खड़ा मुझे घूरता रहा, फिर वहीं जमीन पर बैठ गया। तुझसे दो बातें हो जाएं, बोल करेगा? क्यों नहीं बुरिया चरण, मैंने एक बेखौफी से कहा। तेरा हमारा क्या रिश्ता है? नफरत का, नजरियात का, दीन धर्म से इख्तलाफ का। हमारा कोई दीन धर्म कहाँ है रे? माता पिता का धर्म होगा। पैदा हुए तो नाम भूरिया रख दिया। किसी मसले के घर पैदा होते तो तेरा जैसा कोई नाम होता। असल नाम तो होश आने के बाद मिलता है। वो कैसे? कर्मों से। कर्म ही सारे रास्ते बताते हैं। हमने गीता पढ़ी है, रामायण पढ़ी, फिर बरहनों को देखा, खूब गौर से देखा। पंडित कथाओं का पाठ करते हैं, नर्क और सूरग दिखाते हैं। अपने सूरग उन्होंने अपने घरों में बना रखे हैं। मैंने उनके सूरग देखे, उनसे सबक लिया। जब कर्म नर्क और सूरग बनाते हैं तो वो ऐसे क्यों ना हो जिनका नतीजा फौरन मिले। हमारे लिए मरण यज्ञ और अपने लिए सारा जीवन स्वर्ग सो हमने भी अपना स्वर्ग तलाश कर लिया। काला जादू सीखा। जिस तरह एक पति हजार पति बनकर लखपति बनने के लिए ख्वाब देखता है, फिर करोड़पति और अरबपति बनकर उसका मन चाहता है कि अब वो सारे संसार का पति हो, इसी तरह ताकत के हर खेल में होता है। मैंने भी सारे खेल खेले। शंखा तक बना और फिर खंडोला बनकर महान शक्ति हासिल करना चाहिए, मगर धोखा खा गया। तुझे परख लेना चाहिए था, मुझे देख लेना चाहिए था कि तू अंदर से क्या है। तू ऊपर से तो ठीक था, मेरे काम का था, मगर अंदर से दूसरा निकला। मैं मारा गया, मगर तू आज भी उतना ही बावला है। अरे पापी, इस संसार में सिर्फ ताकत खेल रही है। आंख खोल कर देख। जो शक्तिमान है उसने अपनी सूरत धरती पर उतार ली है, इसमें ऐश कर रहा है, और तू इतनी बड़ी शक्ति लेकर नौकरियां करता फिर रहा है। तूने देखा वो लूंका भेरू तुझे देखकर दुम दबाकर भाग गया। पुर्णियों के वीरों ने उसे चकगनी बनाकर भगा दिया। ये तेरी अपनी शक्ति है। अभी तूने उसके चमत्कार ही नहीं देखे। उसे इस्तेमाल करेगा तो आंखें खुल जाएंगी। मैंने तेरे लिए बड़ा काम किया है कि अगर तू खुद करता तो तेरा आधा जीवन लग जाता। बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं, मगर तुझे पक्की पकाई मिल गई, इसलिए कदर नहीं कर रहा। मैं तुझसे एक बार फिर बात करने आया हूँ। वो क्या बुरिया? एक नया खेल खेल ले तू, तेरी आत्मा शांत हो जाएगी। क्या खेल होगा वो? तू पूर्णा बन गया है, मेरे साथ रहकर जाप कर। शंखा में तुझे बना दूंगा, फिर तू खंडोला बन जा। जब खंडोला बन जाएगा तो खंडोला शक्ति मुझे दान कर देना, जैसे मैंने तुझे पूर्णा शक्ति दी। मैं खंडोला बन जाऊंगा तो शंखा रह जाएगा। मेरा चेला बनकर साथ रहना, हम दोनों मिलकर संसार को टेढ़ा कर देंगे। देख बालका, अब तो तीतर है न बटेर। अपने धर्म से निकाला जा चुका है और पूरन लाग तेरे शरीर में रेंग रहा है। जब तक ये पूरन लाग तेरे शरीर में है, अपने धर्म से तो तेरे सारे नाते टूट गए, मगर ये शक्ति अभी तेरी है। अंदर सभा की 7 पूर्णियां तेरी दासियां हैं। बाबले वो 7 कवारियां हैं जो तेरे साथ अपनी सुहाग पूजा का इंतजार कर रही हैं, तेरी ओर तक रही है, और तू उन्हें भूलकर उस चारपाई पर पड़ा हुआ है। तुझे एक आसानी है। वो क्या? अभी तू मुसलमान बना हुआ है, बना रहे, कोई हर्ज नहीं है। इस तरह मुसलमानों को तुझ पर शक ना होगा। जिस तरह धर्म हुआ करता है करता रहे, कोई नहीं सोचेगा तू शंका है। और जब तू किसी मुसलमान लड़के से कहेगा कि वो तेरा इतना सा काम कर दे कि तेरे पुतले को किसी मजार तक पहुंचा दे,
तो वो तुझे मुसलमान समझकर इनकार ना करेगा। तू कंडोला बन जाएगा और मैं तुझे बताऊंगा कि तू अपनी शक्ति मुझे कैसे दे सकता है। मैं बुरियाचरण को देखता रहा। फिर मैंने कहा, तू काबिले रहम है बुरियाचरण। कैसे? तेरी जिंदगी भी इसी कोशिश में गुजर गई। हाँ, मुझे बड़ा घाटा हुआ है। जो कुव्वतें तुझे हासिल है बुरिया, तू उन्हीं में खुश क्यों नहीं रहता? मैंने पूछा। वजह है उसकी। क्या? बताऊंगा तुझे। बताने में कोई हर्ज है? हर्ज तो बहुत बड़ा है। क्या? तू खंडोला शक्ति मुझे कभी ना दे सकेगा। खंडोला शक्ति मेरे पास कहाँ है? मैं वो जाप कभी नहीं कर सकूंगा कि मैं शंका बन जाऊं, क्योंकि क्योंकि मेरा दिल एक मुसलमान का दिल है। मैंने आ भर कर कहा। हाँ, यही तो मार खाई है मैंने। तेरा दिल ही तो कब्जे में नहीं आया। तू अगर तैयार हो जाए तो सारे जाप मैं करूं तेरे लिए और तुझे शंका शक्ति दे दूं, मगर उसके बाद तुझे ही सब कुछ करना होगा। तू वजह बता रहा था बुराचरण। दिल से तू मुसलमान है ना? हाँ, अपने धर्म की सौगंध खा सकता है कि अगर इस शर्त पर तू खंडोला बन जाए तो वो शक्ति अपने कब्जे में नहीं रखेगा, मुझे दे देगा। मेरी कसम पर तो यकीन कर लेगा? हाँ, कर लूंगा। जब मैं अपने दीन से ही हट जाऊंगा तो वो कसम मेरे लिए बेमायनी हो जाएगी। तू बावला है। अगर ना होता तो सुन बावले, खंडोला अमर होता है। वो अपना शरीर बदल सकता है। जब उसके बदन की ताकत खत्म होने लगती है तो वो अपनी पसंद का कोई भी शरीर तलाश कर सकता है। अपनी आत्मा उस शरीर को देखकर दोबारा जी सकता है। इस तरह उसे सदियों का जीवन मिल जाता है। ये है खंडोला शक्ति, जो न शंका में है और न किसी और काली शक्ति में। तुझे एक और बात बताऊं? जरूर बता। मजाक उड़ा रहा है क्या मेरा? नहीं, तू बता। पूर्णा शक्ति से तू अपने माता पिता को पा सकता है। तेरे वीर तुझे उनके पास ले जा सकते हैं, उन्हें तेरे पास ला सकते हैं, मगर तुझे उसके लिए एक काम करना होगा। मैंने तुझे पूर्णा बनाते हुए ये नुक्ता अपने पास रखा था। क्या? मैंने बेचैन होकर पूछा। पागल समझता है मुझे? इस बीच बड़ा वक्त खर्च किया है मैंने तुझ पर। ऐसे ही मैंने तुझे पूर्णा भगत नहीं बना लिया। अपने माता पिता के सिवा संसार में कुछ नहीं मानता। अपनों की कोई आरजू तेरे मन में नहीं है और मैंने तेरी इस बात पर खास निगाह रखी है। पूर्णा शक्ति में थोड़ा मैंने अपने पास रखा है। वीरों को बुला कर देख, इनसे पूछ ले, सारे काम कर देंगे तेरे। ये ना कर पाएंगे। इसके लिए तुझे एक जाप करना होगा और वो शक्ति तुझे उससे मिलेगी। वो जाप क्या है? बताऊंगा तुझे, बता दूंगा। पहले और बहुत सी बातें हैं, वैसे सब तेरे काम की है। जाप तुझे वो ताकत दे देगा कि तू अपने माता पिता को अपने पास बुला ले या खुद उनके पास पहुंच जा। उनके सामने तू मसूद अहमद ही बने रहना। बहन की शादी ऐसे करना जैसे किसी राजकुमारी की शादी होती है। माता पिता को राज करा देना। सब कुछ तेरे हाथ में होगा और जब तेरा ये काम हो जाए तो फिर तू मेरा काम कर देना। बोल, राजी है? वो जाप क्या होगा? ऐसे नहीं बालक, पहले हाँ या ना में जवाब दे। कहीं तू मुट्ठी में आ हमारी। तेरी भी तो कोई कुल रहे हमारे हाथ में। उसी कुल को घुमाते रहे हैं अभी तक। तूने हमारे पैर में पड़कर अपने धर्म की शक्ति हासिल कर ली थी और आगे बढ़ता चला जा रहा था। तेरे मामा का चक्कर देखकर हमने बड़ी मुश्किल से तेरी वो शक्ति तोड़ी और तुझसे तेरे मन की शांति छीनने के लिए तुझे इतनी बड़ी शक्ति दान की। कुछ तो हमारे हाथ रहने दे। अगर तू मुझे ये बता दे कि मुझे ये जाप कैसे करना होगा तो मैं तुझे जवाब दे सकता हूँ। बता भी दे तुझे तो अकेले कुछ ना कर सकेगा। हमारी जरूरत तो रहेगी तुझे। अच्छा सुन, एक पालक की खोपड़ी हासिल करना होगी। तुझे उस खोपड़ी पर जाप करना पड़ेगा। पालक की खोपड़ी? हाँ। ये क्या होता है? वो लोग जो माँ के पेट से पैरों के बल पैदा होते हैं पालक कहलाते हैं। इंसान? मैंने कहा। तो और क्या, बिल्ली, कुत्ते? वो हंस पड़ा। ये खोपड़ी मुझे कहाँ से मिलेगी? संसार में हजारों पालक मिल जाते हैं, उनमें से किसी की खोपड़ी काटनी होगी। पालक मैं तुझे तलाश कर दूंगा। मुझे चक्कर आ गया। किसी इंसान का खून उसकी खोपड़ी काटनी होगी और ज़हन में एक छनका सा हुआ। उसके बाद मुझे मेरे माँ बाप मिलेंगे। बिल्कुल ही बेदीन होकर सख्त गुस्सा आ गया। दीवानों की तरह उठा और एक जोरदार लात बुरियाचरण को रसीद कर दी। वो बेखबर बैठा था, उछल कर दूर जा गिरा।
خاصی چوٹ لگی تھی اسے۔ میں آگے بڑھا تو وہ اچھل کر سیدھا ہو گیا۔ اس نے خونی نظروں سے مجھے دیکھا اور پھر اچانک اس کے گال پھول گئے۔ وہ سانسیں کھینچنے لگا اور اس کے بدن میں غبارے کی طرح ہوا بڑھنے لگی۔ اس کے آنکھیں غضبناک ہوتی جا رہی تھی، مگر اس وقت میرے بیر ظاہر ہونے لگے۔ لنگڑے لوہے ٹوٹے پھوٹے وہ روتے پیٹتے میرے گرد اکٹھے ہو گئے۔ ان کے بین کرنے کی آوازیں ابھر رہی تھی، क्षमा کر دے شنکھا، معاف کر دے شنکھا، اسے نقصان نہ پہنچا، ہم سب ختم ہو جائیں گے، ہم تیری پھلواری ہیں شنکھا، ہمیں نہ اجاڑ۔ سب دائی دے رہے تھے، رو پیٹ رہے تھے اور کان پڑی آواز نہ سنائی دے رہی تھی۔ عجیب منظر تھا۔ بھوریا چرن اپنے بدن سے مسلسل ہوا بھر رہا تھا اور پھولتا جا رہا تھا۔ اس کا قد بھی بلند ہو گیا تھا اور بدن کا پھیلاؤ بے پناہ ہو گیا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس طرح وہ کیا کرے گا، مگر میرے بیروں کی سمجھ میں آ رہا تھا۔ وہ بری طرح بے چین تھے، حلق پھاڑ پھاڑ کر رو رہے تھے، ادھر سے ادھر بھاگ دوڑ کر رہے تھے۔ کبھی زمین پر گرتے، بھوریا چرن کے پیروں پر سر رگڑتے، پھر اٹھ کر ادھر ادھر بھاگنے لگتے۔ بھوریا چرن کا حجم اتنا بڑھ چکا تھا کہ اب وہ بہت بڑا گولا نظر آنے لگا تھا۔ کمبخت پھٹ ہی جائے تو اچھا ہے۔ دفعتاً میرے سارے بیر ڈھارتے ہوئے مجھ پر آ گرے۔ اتنی بڑی تعداد تھی کہ میں ان کے نیچے دب کر رہ گیا۔ میرا دم گھٹنے لگا اور ان کے جسموں سے سخت سرانت اٹھ رہی تھی۔ میں انہیں پرے دھکیلنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن پوری فوج نے حملہ کیا تھا۔ انہیں ہٹانا ممکن نہیں ہوا اور میرے حواس جواب دینے لگے۔ خاص طور پر سے ان کے جسموں سے اٹھنے والی بدبو نے مجھ سے ہوش چھین لیے تھے۔ میں بے ہوش ہو گیا۔ ہوش آیا تو صبح ہو چکی تھی۔ اندر کا دروازہ بند تھا، اسی جگہ زمین پہ پڑا ہوا تھا، اٹھا پورا بدن دکھ رہا تھا۔ رات کے سارے واقعات یاد آ گئے۔ پتہ نہیں کیا ہوا، وہ مردود کہاں گیا۔ بڑا عجیب لالچ دیا تھا اس نے۔ بڑی مشکل سے چلتا ہوا چارپائی تک آیا اور بیٹھ گیا۔ بھوریا چرن کی ساری باتیں یاد آ رہی تھی۔ کیسا انوکھا تصور تھا۔ کمبخت دائمی زندگی چاہتا تھا۔ ناممکن ہے، یہ نہ ہو سکتا، کم سے کم میرا دل تو نہیں تسلیم کرتا تھا۔ موت اور زندگی تو صرف ایک ہی طاقت کے ہاتھ میں ہے۔ اس نے انسان کو بہت کچھ دے دیا ہے اور اسی بہت کچھ نے انسانوں کو حقیقتوں سے بہت دور کر دیا ہے۔ کالا جادو ہو، پیلا جادو ہو یا سائنس کا جادو، ٹھیک ہے، اس سے کچھ بھی کر لو، مگر نمود اور موت، یہ اس نے اپنے پاس محفوظ رکھے ہیں۔ جسے بھیجا جائے وہی آتا ہے اور جسے بلایا جائے اسے جانا پڑتا ہے۔ اگر یہ دائمی زندگی ممکن ہوتی تو یہ افراسیاب اور سامری بھی سوئٹزرلینڈ یا سنگاپور میں عیش کر رہے ہوتے، یا ان جیسے دوسرے نمرود، شداد اور فرعون بھی، مگر سب غائب ہو گئے۔ جدید سائنس ٹیسٹ ٹیوب بھی پیش کرتی ہے۔ سائنس سے تو بہت کچھ ملا ہے، مگر دینے والے ہاتھ کوئی اور ہی ہے۔ اس زمن میں ایک دلچسپ واقعہ یاد آ گیا۔ دربار خواجہ حضرت معی الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ کے سامنے ایک سوالی بیٹھا نعرے لگا رہا تھا، خواجہ 10,000 چاہیے، خواجہ 10,000 ہی لوں گا، ایک پیسہ کم نہیں لوں گا، 10,000 دے دے خواجہ۔ ایک دولت مند آدمی نے اس سوالی کو دیکھا، سنا اور مسکراتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ واپسی میں اس نے پھر اسے وہی نعرے لگاتے ہوئے سنا، ہنسا اور بولا، تو کب سے ایک ہی رٹ لگائے ہوئے، کیا تو احمق نہیں ہے؟ یہ رقم تجھے آخر ملے گی کہاں سے؟ مگر میں تجھے یہ رقم دے سکتا ہوں، لے اور بھاگ جا، بلا وجہ یہاں سر کھپا رہا ہے۔ اس نے جیب سے 10,000 نکال کر سوالی کو دے دیے۔ اس نے رقم گنی، جیب میں رکھی، زور سے کہکا لگایا اور بولا، واہ خواجہ، خوب دلائی، بڑے موذی سے دلائی، اور بھاگ گیا۔ تو حیات دائمی ایک تصور تو ہو سکتا ہے، چشمہ حیوان اور آب حیات دلکش افسانے تو ہو سکتے ہیں، مگر ان تک انسانی پہنچ ممکن نہیں۔ اور پھر کائنات کی تخلیق کا ایک ایک پہلو رمز رکھتا ہے۔ زندگی تو ایک روشن صبح ہے، جدوجہد اور ضروری امور نمٹانے کے لیے، اور موت دن بھر کی تھکن کے بعد سکون بخش اور تھکن اتارنے والی رات۔ کوئی کب تک جاگتا رہے گا، آخر تھکے گا اور نیند کی خواہش کرے گا۔ نہ جانے یہ حیات دائمی کی ہوس کیوں جنم لیتی ہے۔ دروازے پر ہونے والی ہلکی سی آواز نے
خیالات کا تسلم توڑ دیا۔ دیکھا تو زیبونشا بیگم تھی، جھانکا اور گراب سے اندر ہو گئی۔ کچھ دیر کے بعد دونوں میاں بیوی نمودار ہوئے۔ زیبونشا کے ہاتھوں میں ٹرے تھی جن سے تازہ کباب، پراٹھوں اور انڈوں کی خوشبو اڑ رہی تھی۔ بڑے احترام سے ناشتہ میرے سامنے رکھا گیا اور شاہد علی نے گڑگڑاتے ہوئے کہا، حضور مرشد، ناشتہ تناول فرما لیجیے۔ اے بھائی ہوش میں اب میرے بھائی، بیکار باتوں سے گریز کر۔ یہ کیا ہو گیا؟ میں نے شاہد علی کو دیکھتے ہوئے کہا اور وہ نیچے جھکا اور اس نے میرے پیروں کو پکڑ لیا۔ پہچان نہیں سکا تھا مرشد، میری آنکھوں نے میں بھلا اتنی بینائی کہاں؟ معاف کر دیجیے اگر کوئی گستاخی ہوئی ہو۔ آپ نے تو ہم پر احسان کر ڈالا۔ دت تیرے کی، اس کا مقصد ہے کہ میں یہاں سے آب و دانہ اٹھ گیا۔ میں نے افسوس بھرے لہجے میں کہا، حضور مسعود شاہ صاحب، ناشتہ کر لیجیے۔ اس بار زیبونشا نے کہا، آیا تو تھا آپ کی خدمت کرنے، اگر ذرا عزت مل جاتی تو آپ کو محبت سے بھابھی کہنا شروع کر دیتا، لیکن یہاں بھی رزق راست نہیں آیا۔ میاں شاہد علی، کوئی نوکری دو گے ہمیں یا اپنا راستہ ناپے؟ حضور کے قدموں کی برکت کو تا حیات حاصل کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میری مجال کے ایسے مرشد کامل کو نوکری دوں؟ حضور کہیں نہیں جانے دوں گا، اب آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گا، اور اگر آپ نے جانے کی بات کی تو سر پھوڑ لوں گا آپ کے سامنے، جان دے دوں گا۔ آپ نے جو احسان مجھ پر کر ڈالا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ اس طرح سرے راہ بھی کوئی مل جاتا ہے۔ حقیقت ہے کہ جان پہچاننے والے کی نگاہ ہونی چاہیے، تو تم نے مجھے پہچان لیا۔ اب بھی نہ پہچانوں گا حضور، جو کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں اس کے بعد بھی اندھا بنا رہوں، آپ کی شان میں گستاخی کروں؟ اچھا بھائی، تمہاری مرضی، نوکری نہیں دو گے نہ تم ہمیں؟ حضور کیا نوکری چاہتے ہیں؟ اور پھر میری مجال کے نوکری دوں؟ وہ بولا اور میں ہنس پڑا۔ یہی سب کچھ ہو رہا ہے، کہیں بھی میرا آب و دانہ نہیں ہے۔ اب یہ حضرت مجھے مرشد بنا بیٹھے ہیں، مرے پر سو دورے، یہاں بھی گناہوں کا بوجھ اٹھاؤں، مرشد کہلواؤں۔ ایک لمحے کے لیے تو جی چاہا کہ کوئی حرج نہیں ہے، بیٹھ جاؤں دھونی مار کر اور گزاروں عیش سے۔ اب یہ دنیا اپنی پسند ہی سے کسی کو عزت دے سکتی ہے تو کیا کروں آخر؟ مجمع لگا لوں اپنے گرد، لوگوں کے مسائل حل کروں، کھاؤں پیوں عیش کروں، لیکن کیا یہ بھی کوئی زندگی ہوگی؟ فریب اور جال سازی، گندے علوم کا سہارا لے کر ان تمام لوگوں کی طرح پیٹ بھرنا جو ایمان کو بیچ دیتے ہیں۔ نہیں، ایسا نہیں کروں گا۔ اس کے لیے شاہد علی کا گھر ہی کیا ضروری ہے؟ یہ جو گندی روحیں میرے ارد گرد بکھری ہوئی ہیں، انہیں اشارہ کر دوں تو کیا سے کیا نہیں بنا دیں گی یہ۔ نہیں، ایسے نہیں جیوں گا، کچھ بھی ہو جائے۔ بھوریا چرن، تو نے اپنی جیسی ہر کوشش کر لی مگر جوتے ہی کھائے گا میرے ہاتھوں، اور عزم ہے میرا کہ تیری دی ہوئی کسی شے کو کبھی قبول نہیں کروں گا اور تجھے جوتے ہی مارتا رہوں گا۔ کباب کی خوشبو ناک میں پہنچی تو بھوک چمک اٹھی۔ میں نے مسکراتے ہوئے ناشتہ اپنے سامنے سرکا لیا اور کہا، دیکھو بھائی شاہد علی، تم مجھے ملازم بنا کر یہاں لائے تھے، درم ایمان سے میں یہی ہوں اور یہی بننا چاہتا ہوں۔ جو کچھ تم کہہ رہے ہو وہ صرف تمہارا اپنا معاملہ ہے، میں نے تم سے اس دھوکے میں کچھ نہیں طلب کیا۔ سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ میں نے یہ نہیں کہا کہ میں مرشد کامل ہوں، بزرگ ہوں، پیر ہوں، فقیر ہوں۔ اب بھی تم سے یہ الفاظ کہتا ہوں، ایک عام آدمی ہوں بھائی، 2 روٹیوں کا دھندا دے دو مجھے، محنت کر کے کماؤں گا، کھاؤں گا، خوش رہوں گا۔ یہ سب کچھ جو تم کر رہے ہو اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ شاہ صاحب آپ ناشتہ تو کیجیے، ہماری خوش بختی ہوگی۔ ٹھیک ہے، اور یقیناً تم لوگ میرے ساتھ ناشتے میں نہیں شریک ہوگے۔ ہم یہ جرات نہیں کر سکتے، زیبونشا نے ہاتھ جوڑ کر کہا اور میں ناشتے پر پل پڑا۔ کیا عمدہ ناشتہ ملا تھا، طویل عرصے بعد، گھریلو قسم کا، خوب کھایا، ڈٹ کر کھایا، اور پھر ہنستا ہوا بولا، آخر تم پر مصیبت کیا نازل ہوئی ہے شاہ صاحب؟ کیا اب آپ یہ خوشخبری ہمیں نہیں دیں گے کہ وہ مصیبت ہم پر سے ٹل چکی ہے؟ شاہد علی نے کہا اور میں کسی سوچ میں ڈوب گیا۔ پھر میں نے آہستہ سے کہا، ہاں شاہد علی، میری چند باتیں گرہ سے باندھ لو، بالکل بے فکر ہو کر اپنے باغ میں کام شروع کراؤ۔ جو مصیبت تھی وہ واقع ٹل گئی ہے، وہ ایک گندی اور خبیث روح تھی جس نے تمہارے ہاتھوں نجات پائی۔ اب یہ پتہ نہیں کہ اسے وہاں قید کس نے کیا تھا، لیکن آزادی اسے تمہارے ہی ہاتھوں ملی، اور اس کے بعد جو گندگی نہ پھیلاتی کم تھا، لیکن بھاگ گئی، اور اب وہ تمہاری جانب رخ نہیں کرے گی۔ مزدوروں کو نئے سرے سے اکٹھا کرو، میرے خیال میں اب وہاں کوئی ایسا واقعہ رونما نہیں ہوگا۔ اور زیبونشا، وہ بھی اس کے زیر اثر تھی، ظاہر ہے وہ تمہارے گھر تک پہنچ چکا تھا اور اسے کچھ نہ
کرنا ہی تھا، اب نہیں آئے گا، اطمینان رکھو۔ اور اس کے باوجود آپ یہ کہہ رہے ہیں حضور شاہ صاحب کہ میں آپ کی خدمت نہ کروں آپ کے لیے۔ بس بس، اس سے آگے کی باتیں رہنے دو، تمہاری بڑی مہربانی ہوگی۔ ہم نے تو یہی سوچا تھا کہ یار چلو تھوڑے بہت عرصے یہاں نوکری میں زندگی گزار لوں، مگر ہماری تقدیر میں ہی نہیں ہے۔ یہ سب کچھ آپ کا ہے شاہ صاحب، آپ کی برکت رہے گی تو مجھے بھی دن دگنی رات چگنی ترقی ملے گی۔ میں خاموش ہو گیا۔ اب بھلا اس سے زیادہ کیا کہتا اسے، لیکن طے یہ کر لیا تھا کہ فوراً ہی یہاں سے نکل بھاگوں گا۔ میں ان ڈرامہ بازیوں میں سے نہیں پڑ سکتا تھا۔ چنانچہ یہی ہوا۔ حالانکہ بعد میں دونوں میاں بیوی نے مجھے آرام سے رہنے کی پیشکش کی، اندر بڑے اہتمام سے میرے لیے کمرہ سجایا، سب کچھ خاموش آنکھوں سے دیکھتا رہا۔ اور اس کے بعد جیسے ہی شاہد علی اپنی گاڑی لے کر باہر نکلا، میں بھی پیچھے نکل آیا، اور اس کے بعد میرے لیے یہ ضروری تھا کہ یہ بستی چھوڑ دوں۔ سفر کے لیے ظاہر ہے کوئی اور ذریعہ نہیں تھا، لیکن پیدل چلتا رہا، اور تقریباً 1 گھنٹے کے بعد ایک چھوٹی سی پگڈنڈی سے ایک بس اچھلتی کودتی آگے بڑھتی نظر آئی۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے روکا تو بس رک گئی اور میں اس میں سوار ہو گیا۔ کہاں جا رہی ہے یہ بس؟ میں نے سوال کیا۔ تمہیں کہاں جانا ہے؟ جہاں یہ بس جا رہی ہے، میں نے بس کنڈکٹر کو جواب دیا۔ تو پھر نکالو 2.5 روپیہ، اس نے ہاتھ پھیلا کر کہا۔ پیسے تھوڑے بہت میرے پاس تھے، میں نے 2.5 روپیہ نکال کر بس کنڈکٹر کو دے دیا، اور جب اس نے مجھے ٹکٹ دیا تو مجھے پتا چلا کہ بس کہاں جا رہی ہے۔